أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيम। सूरतुल अहकाफ मक्की सूरत है और 26वें पारे की पहली सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामीम तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम मा खलक़नास समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा इल्ला बिलहक़्क़ि व अजलिम मुसम्मा वल्लज़ीन कफ़रू अम्मा उन्ज़िरू मुअरिज़ून। क़ुल अरअय्तुम मा तदऊन मिन दूनिल्लाहि अरूनी माज़ा ख़लक़ू मिनल अर्द अम लहुम शिरकुन फ़िस्समावाति ईतूनी बिकिताबिम मिन क़ब्लि हाज़ा औ असारतिम मिन इल्मिन इन कुन्तुम सादिक़ीन। वमन अज़ल्लु मिम्मन यदअू मिन दूनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहू इला यौमिल क़ियामह वहुम अन दुआइहिम गाफ़िलून। वइज़ा हुशिरन्नासु कानू लहुम अअदाअन वकानू बिइबादतिहिम काफ़िरीन। वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन क़ालल्लज़ीन कफ़रू लिलहक़्क़ि लम्मा जाअहुम हाज़ा सिह्रुम मुबीन। अम यक़ूलून इफ्तराह क़ुल इन इफ्तरैतुहु फला तमलिकून ली मिनल्लाहि शैअा हुवा अअलमु बिमा तुफ़ीदून फ़ीह कफ़ा बिही शहीदन बैनी व बैनकुम व हुवल गफ़ूरुर रहीम। क़ुल मा कुन्तु बिदअम मिनर रुसुल वमा अदरी मा युफ़अलु बी वला बिकुम इन अत्तबिउ इल्ला मा यूहा इलैय वमा अना इल्ला नज़ीरुम मुबीन। क़ुल अरअय्तुम इन कान मिन इंदिल्लाहि व कफ़रतुम बिही व शहिद शाहिदुम मिन बनी इस्राईल अला मिस्लिहि फ़आमन वस्तकबरतुम इन्नल्लाह ला यहदिल क़ौमज़्ज़ालिमीन। सूरत अल-अहकाफ हामीम सूरतों में से ये आखिरी सूरत है। हवामीम कुल 7 सूरतें हैं। सबसे जो पहली सूरत है 24वें पारे में हामीम अस-सजदा, फिर उसके बाद सारी सूरतें हामीम से शुरू होती हैं और ये 26वें पारे में आखिरी सूरत है हवामीम की। 4 इसके रुकू हैं। मक्की सूरत है, मक्का मुकरमा में नाज़िल हुई है। शान नज़ूल सूरत मुबारक का इस तरह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकरमा में काफ़ी अरसा दावत पेश करते रहे, लेकिन आपकी दावत को कबूल न किया गया
बल्कि अजियत और तकलीफ़ पहुँचाई गई। चुनाचे मक्का मुकरमा के करीब ताइफ का शहर, आप वहाँ तशरीफ़ ले गए कि वहाँ जाके लोगों को दावत दी जाए दीन की, इस्लाम की, कुरान की। और इससे पहले आपके दो करीबी उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आपका बहुत ज़्यादा ताउन था दावत में और दीन में। वो भी इस दार फ़ानी से रहलत फरमा गई। आपके चचा सरदार अबू तालब, वो भी काफ़ी ताउन करते, वफ़ात पा गए। तो इन दोनों की वफ़ात का जो साल था उसको आमुल हुज़न कहा जाता है, रंज और गम का साल। उसके बाद फिर हिजरत से तकरीबन 3 साल पहले ये वाक़या पेश आया कि आप मक्का मुकरमा से ताइफ शहर में चले गए। करीब था, यही करीब का शहर था सबसे, कि लोगों को दावत दे दीन की और इस्लाम की। वहाँ पर भी लोगों ने दावत कबूल न की, बल्कि उल्टा आप पर पत्थर बरसाए। तो आप ताइफ से वापस आ रहे थे और रास्ते में कुरान करीम की तिलावत फरमा रहे थे। कुरान मजीद की तिलावत जिन्नों की एक जमात ने सुन ली, जिन्नों के एक ग्रोह ने सुन ली। उसका बयान है इस सूरह मुबारक में, सूरत अल-अहकाफ के अंदर। जिन्नों का ग्रोह वो कुरान करीम सुन के फिर अपनी बरादरी में, अपनी जिनस में जाके अल्लाह के कुरान को पेश करते हैं और तौहीद की दावत देते हैं। ये वाक़या इधर सूरत अल-अहकाफ के अंदर भी, और फिर उसके बाद 29वां पारा सूरतुल जिन्न के अंदर भी अल्लाह पाक ने इस वाक़े का तज़किरा फरमाया है। तो ये इस सूरत का शान नज़ूल है, हिजरत से थोड़ा ही पहले नाज़िल हुई है। इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले तो अपनी पाक किताब का तज़किरा फरमाया है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, हामीम, तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। ये आयत करीमा इससे पहले सूरतुल जासिया में इसी तरह ही है, हामीम तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, मा खलक़नस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा इल्ला बिल हक़। नहीं हमने पैदा किया आसमानों और ज़मीन को और जो उन दोनों के दरमियान है मगर हक़ के साथ। और इससे पहली सूरत मुबारक में इरशाद फरमाया कि हमने ज़मीन व आसमान को खेल के लिए पैदा नहीं किया कि इसे को खेल बनाएं, बल्कि इसके पैदा करने का एक मकसद है। व अजलिम मुसम्मा, और एक वक़्त मुकर्रर है। वल्लज़ीन कफ़रू अम्मा उन्ज़िरू मुअरिदून, और वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया अम्मा उस चीज़ से जिससे वो डराए गए, मोरिदून इराज़ करने वाले हैं, इराज़ करने वाले हैं। ये तो पहला उन्वान था इस सूरह मुबारक में। अब दूसरा मौजू शुरू हो जाता है, वो है मुशरिकीन की तरदीद और रद्द। क़ुल अरअयतुम मा तदऊन मिन दूनिल्लाह, यहाँ से दूसरा मौजू शुरू हो जाता है। क़ुल फरमा दीजिए, अरअयतुम तुम बताओ, अख़बिरूनी तुम बताओ, मा तदऊन मिन दूनिल्लाह जिनको तुम पुकारते हो अल्लाह के अलावा, अरूनी मुझे दिखाओ, माज़ा खलक़ू मिनल अर्द क्या उन्होंने पैदा किया ज़मीन से, ज़मीन के अंदर कौन सी चीज़ है जो उनकी मखलूक है गैरुल्लाह की जिनको तुम पुकारते हो।
अम लहुम शिरकुन फिस समावात, या उनके लिए कोई शरीका है, कोई शिरकत है, कोई सांझ है आसमानों में। ईतूनी बिकिताबिम मिन क़ब्ल हादा, लाओ मेरे पास कोई किताब इससे पहले कुरान करीम से कोई आसमानी किताब हो जिसमें ये दलील हो कि फ़लाँ साहिब हैं, उनका हिस्सा है ज़मीन के पैदा करने में या आसमान के पैदा करने में। किसी आसमानी किताब में कोई बयान है तो लाओ मेरे पास। औ असारतिम मिन इल्मिन, या इल्म की कोई नकल। असारतिन कहते हैं नकल को, या कोई बकिया चीज़, कोई पहली अम्बिया सुलहा अतकिया अल्लाह ताला के साले बंदे, किसी नबी ने ये कहा है कि फ़लाँ अल्लाह ताला का शरीक है, किसी साले बंदे ने कहा है, या तो आसमानी किताब से दिखा दो, औ असारत मिन इल्मिन, या इल्म का कोई बकिया, कोई इल्म की नकल, कोई रिवायत बताओ, कोई दिखाओ, लाओ मेरे पास। इन कुंतुम सादिक़ीन, अगर तुम सच्चे हो। वमन अदल्लु मिम्मन यदऊ मिन दूनिल्लाह मन ला यस्तजीबु लहू इला यौमिल क़ियामह, और उससे ज़्यादा गुमराह कौन है जो पुकारता है अल्लाह के अलावा। मल्ला यस्तजीबु, जो नहीं कबूल करता, जो नहीं कार्रवाई कर सकता, जो नहीं जवाब दे सकता, लहू उस पुकारने वाले को, इला यौमिल क़ियामह क़यामत के दिन तक, वहुम अन दुआइहिम गाफिलून, और वो उनकी दुआ से बेखबर हैं, उनको पता ही नहीं। ऐसे समझो कि जैसे कोई फ़ोन है, उसका कनेक्शन काट दिया जाए, जब कनेक्शन कट जाएगा तो आप फ़ोन करते रहें तो जवाब तो नहीं मौसूल होगा। तो इसी तरह अल्लाह ताला के साले नेक बंदे वो आला इल्लियीन में हैं, वो दुनिया की पुकार से बिल्कुल बेखबर हैं। अन दुआइहिम गाफिलून। इन आम तौर पर 3 किस्म के माबूद हैं जिनकी पूजा की जाती है। एक तो बुत बनाए जाते हैं लकड़ी के और पत्थर के, तो उनका ना सुनना तो बिल्कुल वाज़ेह है, और वो बुत भी किसी बुज़ुर्ग के बनाए जाते हैं, किसी साले बंदे के, तो उनका ना सुनना तो बिल्कुल वाज़ेह है। दूसरी किस्म के जो माबूद हैं जिनको लोग पुकारते हैं अल्लाह ताला के साले और नेक बंदे, वो दुनिया से चले गए और आला इल्लियीन में अल्लाह ताला के हाँ बुलंद मुकामात और बुलंद दर्जों में। यहाँ पर लफ्ज़ है मल्ला यस्तजीबु, तो मन का जो लफ्ज़ है ये आता है ज़वील अक़ूल के लिए, ज़वील अक़ूल अक़ल वालों के लिए। इसलिए भाइयों ये अकीदे का मसला है। और तीसरी किस्म के जिनकी परस्तश की जाती है वो माबूदान हैं जो दुनिया में खुद भी बुरे थे और लोगों को भी बुराई पे लगाते थे, तो वो भी नहीं सुनते। तो यहाँ पर मल्ला यस्तजीबु, मन के अंदर सारे शामिल हो गए, नहीं सुन सकते, नहीं कबूल कर सकते, क़यामत के दिन तक कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। वहुम अन दुआइहिम गाफिलून, और वो इनकी पुकार से बेखबर हैं। अल्लाह ताला या अल्लाह पाक के फरिश्ते अपने नेक बंदों को ये नहीं बताते कि कोई तुम्हारी पूजा कर रहा है, इसलिए कि वो आला इल्लियीन में हैं और जन्नतों के अंदर हैं। जब उनको ये खबर पहुँचे कि फलाना तुम्हारी पूजा कर रहा है तो उनको तकलीफ़ होगी। तो अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को आला इल्लियीन में कोई तकलीफ़ नहीं पहुँचाना चाहते। अगर उनको ये खबर पहुँच जाए
کہ فلاں تمہاری پوجا کر رہا ہے تو ان کو تکلیف ہوتی ہے، اس لیے یہ خبر بھی نہیں پہنچتی کہ کوئی تمہیں پکار رہا ہے، نہ اللہ تعالیٰ پہنچاتے ہیں یہ خبر، نہ اللہ پاک کے فرشتے۔ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، اور جب لوگوں کو اکٹھا کیا جائے گا، کانوا لہم اعداء، وہ ان کے دشمن ہو جائیں گے۔ یہ تو پہلے آپ نے پڑھ لیا کہ ان کی دعا سے پکار سے بے خبر ہیں، اب یہ کہ دشمن بن جائیں گے کہ تم نے تو ہمارے مشن کو خراب کر دیا، ہمارا تو مشن توحید کا تھا، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا، تو اس لیے ان کی دشمنی ہو جائے گی قیامت کے دن کہ تم نے ہمارے مشن کو، جو توحید والا مشن تھا، اس کو چھوڑ کر شرک والا کام شروع کر دیا، اس لیے ہماری تمہاری عداوت ہے۔ وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، اور وہ ان کی عبادت کا انکار کر دیں گے کہ کب تم نے ہمیں پکارا، کوئی ہمیں اس بات کی خبر نہیں، بالکل انکار کر دیں گے۔ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب تلاوت کی جاتی ہیں ان پر ہماری آیتیں بینات، روشن واضح۔ اب یہاں سے ایک اگلا عنوان شروع ہوتا ہے کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی کتاب اور صاحب قرآن سے مشرکین کا اعراض۔ قال الذين كفروا للحق لما جاءهم، کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا حق کے لیے جب ان کے پاس آیا، هذا سحر مبین، یہ تو جادو ہے واضح کھلا۔ ام یقولون افترا، کیا وہ کہتے ہیں کہ آپ نے گھڑ لی ہے، افطرا گھڑ لی ہے۔ قل ان افتریتہ فلا تملکون لی من اللہ شیئا، فرما دیجئے اگر میں نے گھڑ لیا ہے نہیں تم مالک لی میرے لیے اللہ سے کچھ بھی، اگر میں نے گھڑا ہے تو اللہ تعالیٰ سے مجھے کون بچائے گا؟ کوئی نہیں بچائے گا، نہ تم بچاؤ گے۔ هو اعلم بما تفیضون فیہ، وہ خوب جانتا ہے بما تفیضون، اس چیز کو جس میں تم بحث کرتے ہو، مشغول ہوتے ہو، بحث کر کے گھنٹوں اپنا وقت ضائع کر دیتے ہو بے مقصد۔ اللہ تعالیٰ اس تمہاری گفتگو سے خوب واقف ہے۔ کفا بہ شہیدا بینی و بینکم، کافی ہے وہ گواہ میرے درمیان اور تمہارے درمیان۔ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ، اور وہ بہت زیادہ بخشنے والا، بہت زیادہ رحمت فرمانے والا ہے۔ قُلْ مَا كُنْتُ بِدْعًا مِّنَ الرُّسُلِ وَمَا أَدْرِي مَا يُفْعَلُ بِي وَلَا بِكُمْ، ہمارے بزرگ تھے اللہ سے اس آیت کریمہ کی جب تلاوت کرتے قرآن کریم سے تو بہت زیادہ آنسو بہاتے، دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ پاک ان کی بخشش فرمائے۔ اس آیت کریمہ کو زیادہ اپنے بیانات میں دروس میں اسی کی تلاوت فرماتے۔ فرما دیجئے ما کنت بدعا من الرسل، میں کوئی نرالا رسول تو نہیں ہوں، بدعا نیا کوئی انوکھا رسول تو میں نہیں ہوں کہ پہلے بھی اللہ تعالیٰ کے رسول آتے رہے ہیں، اب میں اپنی رسالت ثابت کرنے کے لیے کوئی مردوں کو زندہ کروں یا ایسی چیزیں جن کا تم سوال کرتے ہو کہ یہ پہاڑ سونے کا بنا دو، یہ نہ پہلے رسولوں نے کیا نہ میں کر سکتا ہوں، میں تو اسی طرح کا پیغمبر اور رسول ہوں جس طرح مجھ سے پہلے اللہ تعالیٰ کے نبی اور رسول تھے۔ ما کنت بدعا من الرسل وما ادری ما یفعل بی ولا بکم، محبت سے سنو
نہیں میں جانتا، وما ادری ما یفعل بی کیا کیا جائے گا میرے ساتھ، ولا بکم اور تمہارے ساتھ کیا ہوگا اور میرے ساتھ کیا ہوگا میں نہیں جانتا، اس بات کو اللہ پاک ہی بہتر جانتے ہیں۔ تو عزیز بھائیوں، یہ معاملہ ہے دنیا کا، کل کیا ہونے والا ہے اس آیت کریمہ کو سمجھنے کے لیے سورہ لقمان کی آیت کریمہ لگا لیں۔ وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، کوئی بندہ نہیں جانتا کل کیا کرے گا، کہاں جائے گا، کیا کھائے گا، کوئی بھی نہیں جانتا۔ اسی طرح آپ نے فرمایا وما ادری میں نہیں جانتا، ما یفعل بی ولا بکم کیا کیا جائے گا میرے ساتھ اور تمہارے ساتھ، یعنی کل اس دنیا کے اندر میں مکہ مکرمہ کے اندر ہی رہوں گا یا یہاں کے رہنے والے مجھے نکال دیں گے، مجھے طبی طور پر دنیا سے جانا ہے یا ظالم لوگ شہید کر دیں گے، اور تمہارے اوپر جو عذاب آنے والا ہے وہ جلدی آنا ہے یا تاخیر کے ساتھ آئے گا، یہ اللہ پاک کو ہی پتہ ہے، میں نہیں جانتا۔ آخرت کا معاملہ وہ تو واضح ہے کہ آپ سید الانبیاء اور سب سے پہلے شافع اور مشفع اور جنت کا دروازہ کھولنے والے اور حوض کوثر پر اللہ کے بندوں کو پانی پلانے والے، اور میرے ہاتھ میں بیدی لواء الحمد اللہ تعالیٰ کی حمد کا جھنڈا ہوگا۔ تو اس آیت کریمہ کو اچھی طرح ذہنوں میں بٹھا لو، وما ادری میں نہیں جانتا کل کیا ہوگا، میرا جو مسئلہ ہے دعوت کا اور تبلیغ کا، اور تمہارے اوپر جو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا کوڑا برسنے والا ہے اس کے بارے میں تفصیلات کا علم اللہ تعالیٰ کو ہی ہے۔ ان اتبع الا ما یوحی الی، نہیں میں پیروی کرتا مگر جو وحی کی جاتی ہے میری طرف، اللہ پاک جتنا علم مجھے دیتے ہیں اس کا مجھے علم ہو جاتا ہے، جس بات کی وحی آسمان سے نہیں آتی اس کا علم اللہ تعالیٰ کے پاس ہی ہوتا ہے۔ وَمَا أَنَا إِلَّا نَذِيرٌ مُبِينٌ، اور نہیں میں مگر ڈرانے والا واضح ظاہر۔ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِن كَانَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، فرما دیجئے أَرَأَيْتُمْ تم بتاؤ، إِن كَانَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ اگر یہ اللہ کی طرف سے ہو، قرآن کریم کتاب اللہ اللہ تعالیٰ کی سچی کتاب ہو، وَكَفَرْتُمْ بِهِ اور تم نے کفر کیا ہے، تم نے اس کا انکار کر دیا ہے، وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّن بَنِي إِسْرَائِيلَ اور گواہی دینے والے نے بنی اسرائیل سے، عَلَىٰ مِثْلِهِ اس کی مثل پر، یعنی اس پر، فَآمَنَ پس وہ تو ایمان لے آیا، وَاسْتَكْبَرْتُمْ اور تم نے تکبر کیا، إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ بے شک اللہ تعالیٰ نہیں ہدایت دیتے ظالم قوم کو۔ اب یہاں پر یہ جو جملہ ہے آیت کریمہ وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّن بَنِي إِسْرَائِيل، اور گواہی دینے والے نے بنی اسرائیل سے اس قرآن پر کہ یہ اللہ تعالیٰ کی سچی کتاب ہے، تو یہ گواہی دینے والا کون تھا اس کے بارے میں اچھی طرح سماعت فرما لو۔ ایک تو بڑا مشہور قول ہے، سب سے زیادہ مشہور، کہ اس شاہد سے مراد حضرت عبداللہ ابن السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مدینہ منورہ میں رہتے تھے اور یہود کے بہت بڑے عالم تھے، مسلمان ہو گئے، سیابی بن گئے۔ تو یہاں پر جو ہے شاہد شاہد من بنی اسرائیل، گواہی دی ایک شاہد نے، تو شاہد سے مراد حضرت عبداللہ ابن السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس لیے کہ وہ پہلی آسمانی کتابوں کو پڑھے ہوئے تھے، جانتے تھے
کہ اللہ تعالیٰ کا ایک سچا پیغمبر اور رسول آنے والا ہے جن کا نام نامی اور اسم گرامی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ یہ سب سے زیادہ مشہور قول ہے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں۔ پھر یہاں پہ ایک سوال ہے کہ یہ سورہ مبارک تو مکی صورت ہے اور یہ ساری صورتیں مکی ہیں جو گزری ہیں، مکی صورتوں کا گروپ ہے، تو پھر حضرت عبداللہ ابن السلام رضی اللہ تعالی عنہ وہ تو مدینہ پاک میں تھے۔ مدینہ شریف جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کے بعد تشریف لے کر گئے، وہاں پہ حضرت عبداللہ ابن السلام رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے کلمہ پڑھا، صحابی بنے، تو یہ مکی صورت ہے۔ تو یہاں پر آپ نے کیسے گواہی دے دی مکہ پاک میں آ کر، یہ ایک سوال ہے۔ تو اس کے بارے میں پھر علماء مفسرین نے اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ یہاں شاہد من بنی اسرائیل سے مراد عام آدمی ہے۔ ہوتا یہ تھا کہ مکہ مکرمہ سے تاجر لوگ جاتے دوسرے علاقوں میں تجارت کرنے کے لیے، شام میں، فلسطین میں اور یمن میں اور دوسرے علاقوں میں، اور مدینہ پاک بھی جاتے، تو وہاں پہ جا کے اپنی بات سناتے۔ جو مشرکین تھے مکہ مکرمہ میں تجارت کی غرض سے جاتے اور جا کے بات سناتے کہ ہمارے شہر میں ایک آدمی ہیں جن کا یہ نام ہے اور وہ پیغمبر اور رسول ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ تو بعض ایسے بنی اسرائیل کی علماء جن کے پاس پہلی آسمانی کتابوں کا علم ہوتا، وہ حق اور سچ کی گواہی دے دیتے کہ واقعی یہ ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ تو یہاں پر جو شاہد من بنی اسرائیل علی مثلہ، شاہد سے مراد، گواہی دینے والے سے مراد عام بنی اسرائیل کے لوگ ہیں جو دوسرے شہروں میں موجود ہوتے، اور مشرکین جب وہاں سفر کر کے جاتے تو وہ گواہی دیتے کہ واقعی وہ اللہ کے سچے رسول ہیں، ان کی کتاب بھی سچی ہے اور ان کی بات بھی سچی ہے۔ ایک یہ بھی تفسیر ہے کہ یہاں شاہد من بنی اسرائیل سے مراد حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں۔ انہوں نے بھی گواہی دی کہ اللہ کے سچے اور آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لانے والے ہیں۔ مبشرم برسول یاتی من بعد اسمہ احمد، جس طرح سورہ صف کے اندر آ رہا ہے 28ویں پارے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بیان کہ میرے بعد اللہ کے ایک پیغمبر آنے والے ہیں، میں ان کی بشارت دینے والا ہوں، ان کا نام احمد ہوگا۔ مبشرم برسول یاتی من بعد اسمہ احمد، نام ان کا احمد ہوگا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو یہ 4 تفسیریں ہیں اس آیت کریمہ کی۔ سب سے زیادہ واضح اور معتبر اور حق یہ تفسیر ہے کہ یہاں شاہد من بنی اسرائیل سے مراد عام جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے دوسرے علاقوں میں موجود ہوتے اور اس بات کی گواہی دیتے کہ اللہ تعالیٰ کی سچی کتاب ہے۔ فآمنا، وہ تو ایمان لے آیا بنی اسرائیل کا جو شخص ہے جس کے پاس پہلی آسمانی کتابوں کا علم ہے، وَاسْتَكْبَرْتُمْ، اور تم نے تکبر کیا ہے، انکار کیا ہے۔ ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، بے شک اللہ تعالیٰ نہیں ہدایت دیتے ظالم قوم کو۔ اللہ تعالیٰ ظالموں کو تو ہدایت نہیں دیتے۔ اللہ احکم الحاکمین، ہم سب کو قرآن کریم پڑھنے اور سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ استقامت نصیب فرمائے، دین پہ زندہ رکھے، دین پہ مارے۔
اسلام والی زندگی اور ایمان والی موت نصیب فرمائے۔ اللہم اجعل القرآن العظیم ربیع صدورنا ونور قلوبنا۔ اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الأحیاء منہم والاموات۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔